شمار مزدور ڈے 1 مئی یوم مزدور کے موقع پر شکاگو کے مزدوروں کو خراج تحسین پیش کرنے کے لیے جنرل ایریگیشن مزدور یونین کی جانب سے ریلی نکالی گئی۔ جنرل ایریگیشن مزدور یونین کی جانب سے گڈو بیراج سے گھوٹ کی فیڈرل تک نکالی گئی۔ ریلی کے شرکا کے شکاگو کے شہید مزدوروں کے لیے نعرے بازی، یوم مزدور پر شکاگو کے شہید مزدور کو سرخ سلام پیش کرتے ہیں۔ مقررین نے خطاب کرتے ہوئے جنرل ایریگیشن یونین کی ریلی نے گھوٹ کی فیڈرل پر مزدور ڈے پر مزدوروں سے زبردستی کام لینے پر بند کروایا، 1 مئی مزدوروں کو چھٹی دینے کا مطالبہ کیا۔ کیمرہ مین ٹیم کے ساتھ اقرار علی فراز، راج نیوز، کشمیر۔